अस्सलाम वालेकुम मुझे माय यूट्यूब की फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो ये है थी बिल्कुल सुबह सुबह का टाइम। सुबह के 7 बज गए थे और दिन यकीन करें चढ़ा ही नहीं, ऐसे लग रहा था। और पहली बार मैंने ऐसे देखा है जब से होश संभाली है कि इतना अंधेरा सुबह का टाइम, और डी में भी ऐसे ही चल रहा है, मसलसल ऐसे ही सीन चल रहा है। तो मैं ना पहले डर गई जब मेरी आँख खुली ना। मोहम्मद दाऊद उठा था, उसके लिए वीडियो बनाने आई थी। तो मैंने कहा चले मैं ना गीज़र ऑन कर रही हूँ, जब तक हम सब उठेंगे तो फिर गर्म पानी हो जाएगा, तो फिर मुँह हाथ वगैरह बच्चे धो लेंगे। तो ना जब मैंने देखा तो मैं डर गई। मैंने कहा पता नहीं आज दिन ही नहीं चढ़ा, 7 बजे का टाइम है और इतना अंधेरा। तो मैं ना जब बाहर आके मैंने कहा देखो तो सही, जब मैंने लाइट ऑन की और फिर जाके कोई रोशनी नज़र आई बाहर, मतलब कि इतना अंधेरा था, लाइट ऑन करनी पड़ी। तो इधर मैं वीडियो बना रही थी और इतना मैं डर भी रही थी। और इसी टाइम पे मुझे ना जैसे आवाज़ आई, ये ना फर्श ज़रा है ऐसी है कि कोई चलता भी है ना तो पता चलता, जैसे छत पे इंसान रहता होता है ऐसी की आवाज़ आती है। तो मैं देखने भी गई हूँ जैसे कोई ना आ रहा है, तो मुझे लगा भी आवाज़ आई कोई। तो ना कदमों की आवाज़ थी, वो मोहम्मद दाऊद था और बेड से उतरा और मेरे पीछे आ गया। तो जब मैं उठ के आती हूँ ना बेड से कि मेरी मम्मा उठ गई है और उठ के कहीं जा रही है, तो इसको फ़ौरन से पता चल जाता है और ये फ़ौरन मेरे पीछे आ गया। तो मैंने फिर उसको जो है पहले उठाया, गोद में प्यार श्यार किया और उसे बिठा दिया इसी शेर पे। तो अब मैं इसको दूध बना के अब लेके जाती हूँ इसको दोबारा से अंदर। इसको फुल नींद थी अभी, फिर भी बेचारा हिम्मत से बातें शातें कर रहा था मेरे साथ। आजकल जो है ना वो बच्चों की ऑफ की वजह से ना काफ़ी ज़्यादा रूटीन हमारी ख़राब चल रही है। मतलब कि सुबह 12 साढ़े 12 कभी 1 बजे उठ रहे हैं। तो मोहम्मद दाऊद भी माशाल्लाह सोया रहता है और रात को फिर सोते ही नहीं हैं बच्चे, यकीन करें 2 ढाई बज जाते हैं रात को। तो फिर जाके बच्चे कहीं सोते हैं, वो भी डांट डांट के फिर सुलाती हूँ। मोहम्मद दाऊद तो बिल्कुल भी नहीं सो रहा होता जल्दी से, बच्चियाँ तो फिर भी डांट खा के लेट जाती हैं। तो मोहम्मद दाऊद जो है ना वो हमारे ऊपर चढ़ा होता है रात को अंधेरे में भी। तो हम सो गए थे, फिर हम उठे हैं अभी। आज मैंने डिसाइड भी किया था कि आज हमने इम्तियाज़ महल जाना है तो जल्दी उठना है, लेकिन खैर नहीं उठा जाता, पता नहीं क्यों। रात को जब लेट सोना है तो ज़ाहिर ही बात है फिर डे के टाइम भी हम लेट ही उठेंगे ना। तो मैं कह के सोई थी कि जल्दी उठना है, क्योंकि आजकल आपको पता है बहुत बादल बादल चल रहे हैं, दिन इतने छोटे हैं, बहुत दिन छोटे हैं। तो मैंने कहा टाइम पे उठेंगे, नाश्ता करेंगे और इम्तियाज़ मॉल में चले जाएंगे ग्रोसरी के लिए। ज़ाहिर है मंथ का स्टार्ट हुआ है जख्म से और हम अभी तक ग्रोसरी नहीं करने गए। तो मैंने कहा चलो ना ग्रोसरी कर आते हैं। तो ठंड तो ज़ाहिर है अब मसलसल रहनी है, ठंड को देखें तो फिर खाना पीना भी ज़रूरी है भाई। तो इस वजह से फिर मैंने आज डिसाइड रात को ही कर लिया था कि संडे को बच्चों को एकेडमी के भी ऑफ है तो चले जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने नाश्ता वगैरह करवाया और बर्तन शर्तन नीट किए, सारा काम किया अपना, और उसके बाद हम लोग जो है वो रेडी होके निकल आए थे। तो कपड़े वगैरह रात को ही रेडी करके रख दिए थे हम लोगों ने, शुक्र है, क्योंकि पता है जब तो हम लेट उठते हैं तो इस वजह से रात को ही मैंने सारा कुछ कर लिया था काम। तो इधर मोहम्मद दाऊद को मैं उठा भी रही हूँ तो आ भी नहीं रहा था। आज ना नूलेजा कहती प्राम नहीं लेके जानी, हमने इतनी ज़्यादा ग्रोसरी नहीं मम्मा करनी। और मोहम्मद दाऊद ना प्राम कौन पकड़ेगा, बहुत तंग हो जाते हैं, ट्रॉली भी होती है। ये दोनों चाहती हैं कि हम आज़ाद रहे, लेकिन इनको ये नहीं पता था कि वो पैदल भी ज़ाहिर है उसको पकड़ना, उसकी ज़िम्मेदारी बहुत बड़ी है, उसको पकड़ना पड़ता है। तो गोद में भी नहीं आ रहा था, कहता मुझे नीचे छोड़ो मैं चलूँ। भागता फिरा इतना, इसने आज लड़के ने तंग किया है ना बहुत ज़्यादा। तो इधर जब मैं ऑटो में बैठी ना तो ये मोहम्मद दाऊद मेरी गोद में सो गया था। तो निकलते निकलते भी ना मुझे तकरीबन 2:30 बज गए थे। जितना मैं कह रही थी ना कि जल्दी निकलेंगे, 12 बजे जाएंगे, 1 बजे तक चले जाएंगे, लेकिन फिर भी निकला नहीं गया, इतनी देर हो गई हमें निकलते निकलते। फिर काम भी करवाना था, घर की क्लीनिंग, मेड भी आ गई थी। तो मैंने कहा चलो काम कर ले, थोड़ा सा करवाया। फिर मैंने वॉशरूम वगैरह कुछ भी नहीं नीट करवाए, मैंने कहा साफ़ ही है कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा कर दें, फिर हमें जाना है। तो फिर हम करवा के फिर निकले। तो इधर ना स्टाइलों पे काफ़ी ज़्यादा ऑफ़ लगी हुई है हर जगह ही, आजकल न्यू ईयर है तो ऑफ़ चल रही है। तो मुझे ना ये सैंडल बड़े अच्छे लग रहे थे। हम वैसे ही विंडो शॉपिंग के लिए आए थे और मैं देखने आई थी कि क्या क्या ऑफ़ में लगा हुआ है, मैं भी तो देखूं। तो काफ़ी अच्छी वैसे ऑफ़ लगी हुई थी हर चीज़ पे, बैग्स वगैरह पे भी और शूज़ पे भी। तो काफ़ी रश पड़ा हुआ था। मैंने भी सोचा मैं जाके देखूँ तो सही क्या चीज़ है अंदर मिल रही।
تو خیر ہم جیسے زیادہ تر جو ہے نا وہ باہر سے ہی ہمارے شوز آ جاتے ہیں، اس وجہ سے پاکستان میں ہمیں لینے پڑتے نہیں ہیں زیادہ۔ تو ادھر نا پھر آ گئی تھی میں ون ڈالر شاپ میں، ادھر سے نا مجھے لینی تھی شیٹ ٹیبل کے لیے، جو شیشہ ٹوٹا ہے نا آپ کو دکھایا تھا میں نے، تو میں نے حال ہی سوچا ہے کہ فی الحال کے لیے نا میں اس کے اوپر چپکا دیتی ہوں کوئی شیٹ لا کے نا۔ تو پلاسٹک اگر بچھاتی تو وہ نا دود اٹھا کے نیچے پھینک دینا تھا، تو اس وجہ سے میں پھر سوچا کہ چپکنے والی لے کے آتی ہوں، تو شو ریک کے اندر بھی بچھا لوں گی اور ٹیبل کے اوپر بھی چپکا دوں گی۔ تو جو بچھانے والی رواج تو اب ختم ہو چکے ہیں، جو بچھاتے ہوتے تھے پہلے، تو اب وہ رواج ختم ہے، اب آپ کو چپکنے والی مل جاتی ہے آرام سے، آپ جو ہے ایک بار ہی چپکا لیں۔ تو محمد داؤد میری گود میں سویا ہوا تھا، تو اٹھا میری ہمت بس ہو گئی تھی، جب امتیاز میں نے اسی ٹرالی میں اس کو لوٹا دیا، لیکن وہ اٹھ گیا تھا۔ تو علیزہ مجھے بتا رہی تھی کہ ماما یہ آنٹیوں کو گزرتی ہوئی آنٹیوں کو نا بائے بائے کہہ رہا ہے، آنٹیاں بھی بائے بائے کر کے گزری ہیں ابھی اس کو۔ تو جی یہاں پر نا ڈیکوریشن چیک کریں آپ، اتنے ایکسپینسو تھے، اتنے زیادہ ایکسپینسو تھے، میں خود حیران ہو رہی تھی، اتنی مہنگی ڈیکوریشن ہے، پتہ نہیں کیوں اتنے زیادہ ایکسپینسو ہوتے ہیں۔ اور یہ گلاس وغیرہ شیشے وغیرہ بھی دیکھیں آپ۔ تو میں یہ اسپیشلی نا اپنے ہسبینڈ کو دکھانے کے لیے ویڈیو بنائی تھی، یہ جو ہے نا میرل کے لیے، کیونکہ میں نے شو ریک کے اوپر لگانا تھا، تو ہسبینڈ میرے کہتے ہیں کہ نہیں یہ اتنا مہنگا نہیں آتا، میں نے ان کو صرف ایسٹیمیٹ بتایا تھا کہ تقریباً 2-3 ہزار میں آ جائے گا، تو وہ نا کہتے نہیں اتنا مہنگا نہیں آتا۔ میں نے کہا نہیں آپ آئے تو صحیح، پاکستان 3 سال ہو گئے ہیں، آپ آئے نہیں، آپ کو کیا پتہ ہو کہ پاکستان میں کتنی مہنگائی چل رہی ہے، آپ باہر بیٹھے ہیں، آپ کو نہیں پتہ ابھی تک۔ تو جب میں نے کہا ویڈیو بناؤں گی، میں جب جاؤں گی تو آپ کو دکھاؤں گی، یہاں پر 7-8 ہزار کے لگے ہیں، میں 3 ہزار کا کہہ رہی تھی، 3 ہزار والے بھی تھے لیکن وہ بہت چھوٹے سے تھے، تو گزارا کرنا ہو تو پھر وہ بھی ٹھیک ہے۔ اتنا بچیاں جو ہے نا وہ اسٹیشنری آ گئی تھی اپنی، اور میں ادھر ڈیکوریشن کی ویڈیو بنانے لگی۔ بچے ہر دفعہ اسٹیشنری لازم آتے ہیں۔ تو خیر ہم نے ساری گروسری کے اندر اتنا آج رش تھا نا، باقی ویڈیو میں آگے بنا نہیں پائی کیونکہ بہت زیادہ آج رش تھا، اوپر سے داؤد کی پرام نہیں لے کے آئے تھے، داؤد نے آج شدید تنگ کیا ہم نے نا، تو بڑی مشکل سے ہم نے تھوڑا سا سامان خریدا ہے، بس جتنا بھی خریدا ہم نکل آئے، اور دیکھیں اوس کتنی ہو رہی ہے، دھند پڑی ہوئی ہے اور اتنی ٹھنڈ تھی نا، تو ادھر میں نا نکل کے باہر ہوں، رش بھی بڑا تھا آج، پتہ نہیں کیوں رش تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی فری میں چیزیں بک رہی ہوں، ہر جگہ ہی رش ہے، کیونکہ امتیاز مال میں نا کافی زیادہ آپ کو نا اچھی پرائز مل رہی ہیں، آج کل آف بھی لگی ہے، کافی اچھی چیزیں آپ کو مل رہی ہیں، تو اس وجہ سے نا کافی زیادہ رش تھا۔ باقی میں ادھر کھڑی ویٹ کر رہی تھی بچیوں کو اندر بھیجا تھا کاؤنٹر پہ، وہ سامان لیا تھا جو ون ڈالر شاپ سے، ان کو بولا کہ لے کے آؤ، تو ابھی جی ہم لے کے اور گھر پہنچ چکے ہیں۔ سب سے پہلے آتی میرا کام ہوتا ہے کہ میں نے نا جو بیبی کا بیگ ہوتا ہے وہ اوپن کر کے تو اس کی چیزیں نکالنی ہوتی ہیں، اس میں یہ پرفیومز ہم نے بائی کیا تھا اور وہ رکھ دیا تھا، کیونکہ جو نازک چیزیں تھیں نا وہ ہم نے بیگ میں ہی رکھ لی تھی، کیونکہ ان کا سیپریٹ ہی بل بنتا ہے، تو پھر جو بنتا گیا پہلے اور اس کو ہم بیگ میں رکھتے گئے۔ یہ میں نے ساتھ میں لیا تھا اپنے لیے فیس پاؤڈر، اور یہ بچیوں نے یہ ہار لیے تھے، اور یہ دونوں نا مجھے کافی دیر سے کہہ رہی تھی کہ ہم نے نا ایک لاکٹ لینا ہے، ہار لینا ہے، ان کو کبھی شوق نہیں ہوا، تو ابھی انہوں نے کہا تو میں نے لے دیا۔ باقی یہ اتنی سی گروسری ہم کر کے آئے ہیں، باقی تو کچھ سامان ادھر سے لے لوں گی، اور جو میں نے دیکھا نا کہ ادھر بھی اتنی پرائز میں مل رہا ہے تو وہ پھر میں نے نہیں لیا، میں نے کہا ادھر سے ہی لے لوں گی، تو اتنا سا سامان لیا، اور آتے ہی رکشے میں نا میں نے بیٹھ کے کھانا جو ہے نا وہ آرڈر کر دیا تھا، سیخ کباب منگوا لیے تھے، اور ساتھ میں ملائی بوٹی، اور بچے جو ہیں وہ کھانا کھا رہے، میں نے کھا لیا تھا اور میں اٹھ گئی تھی۔ میں نے کہا محمد داؤد آتے ہوئے نا پھر سے سو گیا تھا، اور ساتھ میں نے ہیٹر آن کر کے دیا ہے، تو ہاتھ بھی بڑے ٹھنڈے ہو رہے تھے، میں نے کہا ساتھ ساتھ کر لوں ہینڈ بھی گرم، تو پھر میں یہ سامان جو ہے نا وہ اوپن کر لیتی ہوں، کیونکہ محمد داؤد سو رہا ہے تو فائدہ اٹھاتی ہوں۔ یہ شیٹ میں لے کے آئی ہوں جو کہ میں شو ریک کے اندر چپکاؤں گی، اور یہ ٹیبل پہ بھی،
یہ ہنی میں لے کے آئی ہوں۔ اس کے ساتھ نا مجھے ایک بڑی مزے کی چیز لگی، یہ اس کے ساتھ جو سپون ملا ہے نا، یہ بہت اچھا لگ رہا تھا مجھے، چھوٹا تھا، اور یہ اس کے اندر آ جائے گا، آرام سے آپ رکھ سکتے ہیں، اور اسی کے ساتھ آپ شہد نکال سکتے ہیں۔ اچھا یہ ڈسکاؤنٹ میں ملا تھا صرف ہمیں، اس کے ساتھ تو بڑا دھوکا ہوا ہمارے ساتھ، اتنا بڑا اوپر سے اس کا شیمپو بنا ہوا ہے، اس کے ساتھ اندر نا شیمپو مل رہا تھا ہمیں۔ تو جب میں نے اوپن کیا نا، میں اس کی سٹوری آپ کو پہلے ہی بتا دیتی ہوں، بعد میں کیا بتانی۔ تو جو میں نے اوپن کیا تو بہت سمال والا نا شیمپو نکلا، شاید 100 یا 200 میں مل جاتا ہے، اتنی چھوٹی سی ہے وہ سینسلک کی شیمپو کی بوٹل نکلی ہے۔ جو میں نے کہا یہ تو ہمارے ساتھ دھوکا ہی ہوا ہے، ہم نے ایویں آفر والا اٹھا لیا ہے، تو اس کے ساتھ ہمیں کیا مل رہا ہے، منی سا ایک شیمپو۔ تو اتنا بڑا دھوکا میں نے کہا کیا ہے نا۔ تو جی یہ میں لے کے آئی تھی سائڈ ٹیبل کے لیے میٹ، تو میں نے کہا اس کو جو ہے اوپن کرتی ہوں، سب سے پہلے جو میری فیوریٹ چیزیں میں ان کو کر لیتی ہوں اوپن۔ اور یہ میٹ میں لے کے آئی ہوں بیڈ رومز کے لیے نا، پہلے میں نے ایک روم کے لیے لینے تھے اور پھر میں نے دونوں کے لیے ہی لے لیے، تو کیونکہ سائڈ ٹیبلیں نا کافی گندی ہو جاتی ہیں، تو فیبرک والا ہے نا فرنیچر سارا، اس وجہ سے تو کوئی برتن وغیرہ کوئی کپ رکھنا ہو تو بڑا گندا سا مجھے لگ رہا تھا کہ کوئی میٹ ہونا چاہیے۔ تو ابھی میں اس کو سب سے پہلے بچھا لوں گی، تو باقی کی چیزیں تھی میں آپ لوگوں کے ساتھ کل والی ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اور آج تک کی ویڈیو اتنی سی تھی، اگر اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینک یو سو مچ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھنا نہ بھولیے گا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے جی اللہ حافظ۔